نون لیگ کی پارٹی صدارت کے لیے شہباز شریف کا نام تجویز کر دیا گیا. وزیراعظم شاہد حقان عباسی اور راجہ ظفر الحق نے شہباز شریف کا نام دیا. سابق پارٹی صدر نواز شریف نے ابتدائی مشاورت کر لی ہے. بشیر چودھری اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بشیر آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, سابق مسلم لیگ نون کے سابق صدر اور سابق وزیراعظم نواز شریف کی نااہلی کے بعد نئے پارٹی صدر کے انتخاب کے حوالے سے مشاورت جاری ہے, اور ابتدائی مشاورت میں ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ پنجاب ہاؤس میں جو اجلاس ہوا ہے اس میں وزیراعظم شاہد خاقان عباسی نے بھی شہباز شریف کا نام صدارت کے لیے تجویز کیا ہے. اسی طرح راجہ ظفر الحق نے بھی مشورہ دیا ہے کہ شہباز شریف ہی نواز شریف کے بعد سینئر ترین رہنما ہیں اور انہیں پارٹی کا صدر بنایا جائے. ابتدائی مشاورت اس حوالے سے نواز شریف نے مکمل کر لی ہے. تاہم پارٹی رہنماؤں نے حتمی فیصلے کا اختیار جو ہے وہ نواز شریف کو دیا ہے کہ وہ جسے چاہیں پارٹی صدر کے لیے نامزد کر سکتے ہیں. جو قائم مقام صدر کے لیے سردار یعقوب ناصر کا نام سامنے آیا ہے اور مشاورت کی گئی ہے کہ انہیں آئندہ ایک دو دن کے اندر قائم مقام صدر منتخب مقرر کر دیا جائے, اور اس کے بعد 45 دن کے اندر اندر جنرل کونسل کا اجلاس بلا کر نئے صدر کا انتخاب جو ہے وہ عمل میں لایا جائے گا. نواز شریف نے شہباز شریف میں دیگر رہنماؤں سے ابتدائی مشاورت مکمل کر لی ہے. کچھ دیگر نام جن میں کلثوم نواز اور مریم نواز کا نام بھی سامنے آ رہا ہے ان پر مشاورت ہوئی ہے, لیکن زیادہ تر جو رہنما ہیں وہ شہباز شریف کا نام تجویز کر رہے ہیں. تو اب فیصلہ نواز شریف نے کرنا ہے کہ وہ اپنے گھر کے زیادہ ووٹ شہباز شریف کے حق میں ہیں. بہت شکریہ بشیر اپڈیٹ کرنے کے لیے.